अस्सलाम वालेकुम जी। इस वक्त जी एक वीडियो वायरल है और इस वीडियो के अंदर जनरल कमर जावेद बाजवा साहब फ्रांस में उनके अंदरून शहर फ्रांस जो है अंदरून शहर पेरिस में जो किसी पुरानी तारीखी जगह के ऊपर अपनी बेगम साहिबा के साथ तशरीफ़ रखते हैं और वो जो बंदा पेडेस्ट्रियन वॉक नहीं कर रहा होता और वो फिर रहा होता है, वहाँ पे उनको किसी ने घेर लिया है और वो पश्तो बोल रहा है और वो पश्तो में उनको गालियाँ बक रहा है। इसके ऊपर बहुत सारे लोगों का फौरी तौर पे जो पख्तून भाई हैं हमारे, उनका आ गया कि जनाब पख्तून रवायत तो ये है कि वो खातून के सामने गालियाँ नहीं बकते उसके मर्द को, तो ये पख्तून नहीं है, ये अफ़गानी लगता है। वो अफ़गानी है, तुरानी है, ईरानी है, जो कोई भी है, उसके हवाले से आज हम गुफ्तगू करेंगे। देखिए, जनरल कमर जावेद बाजवा साहब जो हैं, मैं उनका किसी हद तक मोतरफ भी हूँ और उनकी स्ट्रेटजी के ऊपर, अगरचे आखिरी कोशिश उन्होंने की कि मैं एक्सटेंशन ले लूँ और जनाब फैज़ हमीद जो है उसको अपना जानशीन बना के जाऊँ, क्योंकि उन्होंने पता था कि हरकतें ऐसी हो गई हुई हैं कि जिसकी बुनियाद के ऊपर उनको किया जाएगा और हम उनके उस किरदार के ऊपर जो है वो उसके नाक़िद भी रहे और उनको भुगता भी, ठीक है। और मतलब कि दो अदवार के ऊपर हमारी मोहब्बत जो है वो निछावर की गई अदारे की तरफ से, एक मुशर्रफ साहब के दौर के अंदर और एक बाजवा साहब के दौर के अंदर। और दोनों अदवार को, वो ज़िया उल हक साहब के दौर में जो मोहब्बत निछावर हुई थी उसमें स्टूडेंट लाइफ थी, उसका ज़्यादा दुख नहीं होता, उसमें तो मतलब कि एडवेंचर होता है। तो बहरहाल कमर जावेद, लेकिन इसके बावजूद भी जब आप तजिया करते हैं किसी का तो उसको उसका ड्यू क्रेडिट भी देते हैं। तो मैंने ये अर्ज़ किया कि फ़ौज के अंदर जो स्ट्रेटजिक मूव होती है उसके अंदर आपका आगे बढ़ना, पेशकदमी जिसको कहते हैं, उसमें शायद इतना नुकसान नहीं होता जितना पसपाई में होता है, क्योंकि आपने सब कुछ समेट के तो उस महाज से पसपा होना होता है। तो उसमें अगर देखें तो जवानों का नुकसान भी ज़्यादा होता है, जानों का या जवानों का नुकसान भी ज़्यादा होता है। बहुत सारा असला जो आप नहीं वहाँ से उठा पाते और आप उसको ज़ाया करते हैं, उसको डिसेबल कर देते हैं। देखिए ना, जैसे अमेरिकन जो थे वो काबुल से भागे तो बहुत सारे जहाज़ वो नहीं ट्रांसपोर्ट कर सकते थे ना, तो लिहाजा उन्होंने उनके सिस्टम के ऊपर हथौड़े मार मार के, जो सामने नहीं लगा होता है हुड, जो लगा होता है हुड तो खैर ऊपर होता है, लेकिन सामने जो पैनल लगा होता है वो पैनल्स तोड़ दिए। अगर वो पखे वाले जहाज़ थे तो उनके पखे तोड़ दिए, पखों के पर तोड़ दिए कि इनको कोई चला ना सके। तो ये पसपाई का एक असूल होता है कि उसके अंदर नुकसान ज़्यादा होता है। जितना बड़ा नुकसान हो सकता था प्रोजेक्ट इमरान खान से मुराजत अख्तियार करते हुए, पसपाई अख्तियार करते हुए, जनरल बाजवा साहब ने अपनी ज़ात को विलन बना के, अपने आप को मीर जाफ़र और मीर सादक कहलवा के, गालियाँ खा के इमरान खान के हथों वो नुकसान अपने अदारे का नहीं होने दिया। और वो वरना तो अदारे को जिस तरह उन्होंने पिछले 20 साल से बना लिया हुआ था उसमें तो बगावत हो जानी चाहिए थी, नहीं हुई बगावत, ठीक है। जनरल बाजवा साहब जो थे वो बड़े आराम से उस प्रोजेक्ट से पसपाई अख्तियार करते हुए कम से कम नुकसान पे निकल गए और निकल के उन्होंने कमान जो थी वो हाफ़िज़ सैयद आसिम मुनीर साहब के हवाले कर दी और कहा कि जी मेरा आइंदा कोई ताल्लुक़ नहीं होगा, मैं बच्चों के साथ जो है वो टाइम गुजारूँगा, ठीक है। अब उनके चले जाने के बाद अगर उनके ख़िलाफ़ कोई अपने अदारे के अंदर या आइन के हवाले से कोई कौम समझती है और वजह समझती है कि उन्होंने अपने अख्तियारात से तजावज़ किया था, तो आप उनको अदालत के कटहरे में लाएं और उसके लिए अपने 1-2 वज़ीर आज़म भी कुर्बान करने पड़े तो कर दें, ठीक है, और वज़ारत हाय उज़्मा भी कुर्बान करनी पड़े तो कर दें। आप उनको कटहरे में लाएं, उनका ट्रायल करें। ये कोई तरीका नहीं है कि आप राह जाते उनको पकड़ लें और उनको गालियाँ देना शुरू कर दें और मतलब कि उनकी घर की जो ख़वातीन है उसके सामने उनको बेइज्जत करें। ये जिसने भी ये हरकत फरमाई है और जिसने भी ये की है वो कोई मुनासिब हरकत नहीं है, इसको किया जाना चाहिए। अब ये तो है हमारा असूली मौक़िफ़, इसको कंडेम किया जाना चाहिए जी।
ٹھیک ہے. اب دیکھیں میرا مطلب ہے کہ جنرل باجوہ صاحب نے خود ہی فرمایا تھا کہ ان کا جو صاحبزادہ ہے وہ ان کے سیاسی کردار کا ناقد ہے اور وہ اس کے اوپر تنقید کرتا رہتا ہے کہ آپ یہ درست نہیں کر رہے. تو گھر کے اندر بھی اگر اپوزیشن موجود ہے تو اس کا مطلب ہے کہ موجود تھی تو آپ اس سے خود سمجھ سکتے ہیں. لیکن مجھے بہت برا لگا ذاتی طور کے اوپر کہ جنرل صاحب کے خلاف جو ہے وہ بدزبانی کی گئی اور اب اس کو افغان کے اندر لپیٹنے کی کوشش کی جا رہی ہے. دوسری بات جو تھی، جنرل صاحب ماشاءاللہ وہ آدمی ہیں، ان کا قصور ایک اور جو ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے عمران احمد خان نیازی صاحب کو اقتدار میں مسلط رہنے کے لیے اور جو اپنے ان کے نیفیریس ڈیزائن ہیں، جو ان کے مذموم مقاصد ہیں، ان کو پورا کرنے کے لیے وہ ان کی مدد نہیں کی عمران خان صاحب کی. یہ بھی ان کا بہت بڑا جرم ہے اور جس کی بنیاد کے اوپر انہیں گالیاں سننا پڑ رہی ہیں، تو یہ ان کو سننا پڑتی رہیں گی. اب آپ کہیں گے کہ اگر جنرل صاحب جو ہے وہ پوری طرح پسپائی اختیار کر گئے تھے تو اب یہ کیا ہے جو اس وقت ہوا ہے، یا وہ لاہور میں کور کمانڈر لاہور والا جو قصہ ہوا ہے یہ کیا ہے؟ وہ کور کمانڈر لاہور والا قصہ اکیلے کا نہیں ہے، 176 اس کے ساتھ اور بھی ہیں. اور یہ ایپی سینٹر بنا ہوا تھا ادارے کا کے اندر، یوتھیوں کا ایپی سینٹر بنا ہوا تھا لاہور. تو اتنے ہی بندے پکڑے جانے تھے، باقی کو 8-8 10-10 مختلف جگہوں پہ ہوں گے. لیکن یہ جو ایپی سینٹر تباہ کیا ہے انہوں نے، اور باقاعدہ یوتھیوں نے خود کیا ہے اس کے. تو یہ کیا ہے بھائی جان؟ بات یہ ہے کہ آپ نے میدان جنگ میں جو بارودی سرنگیں بچھائی ہوتی، ٹھیک ہے، وہ تو آپ بھاگتے ہوئے انڈو نہیں نہ کرتے، وہ تو وہیں پہ بچھی رہتی ہیں. کیونکہ اگر آپ بارودی سرنگوں کو ڈیفیوز کرنے میں لگ جائیں گے تو پھر تو دشمن آپ کو آن لے گا، ٹھیک ہے، دشمن سر پہ پہنچ جائے گا. تو دشمن کے آنے سے پہلے اگر آپ نے بھاگنا ہے تو اسلحہ آپ ضائع کرتے ہیں. اب دیکھیں افغانستان کے اندر اس وقت سب سے بڑا ایشو جو ہے وہ بارودی سرنگوں کا ہے، جو امریکی مختلف جگہوں کے اوپر، مختلف علاقوں کے اوپر، مختلف راستوں کے اوپر وقتاً فوقتاً بچھا گئے ہوئے ہیں. یہی بارودی سرنگیں پروجیکٹ عمران خان کے لیے بچھائی گئی ہیں. یہ عدلیہ کے اندر ہے، بڑے بھاری طریقے سے جناب فیض حمید صاحب نے بچھائی تھیں اور پلانر وہی ہے بس بائی طرح، ٹھیک ہے. اس کے بعد مطلب ایگزیکیوٹر وہ تھا نا، باجوہ صاحب تو حکم دیتے تھے نا، تو وہ ایگزیکیوٹ کرتا تھا. اس کے بعد جو ہے وہ ہمارے نمبر 1 ادارے کے پیرلل سیٹ اپ کھڑا کیا گیا تھا، وہ بھی وہیں پہ ہے. عدلیہ والا بھی وہیں پہ ہے، وہ بھی وہیں پہ. پھر انتظامیہ کے اندر اپنے پسند کے افسران کو پروموٹ کر کے اوپر لایا گیا تھا، وہ بھی وہیں پہ. یہ ساری چیزیں جو ہیں، یہ پھر ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن کے اندر جو ہیں وہ ان کو پروموٹ کر کے اوپر لایا گیا، وہ بھی وہیں پہ. تو جب کچھ بھی نہیں بدلا، نہ ہم بدلے نہ تم بدلے نہ دل کی آرزو بدلی ہے، وہ شعر ہے نا، نہ ہم بدلے نہ تم بدلے نہ دل کی آرزو بدلی، میں کیسے یقین تبدیلی آسمان کر لوں. کوئی اس طرح کا ہے، میں آسمان کے تبدیل ہونے کا کیسے یقین کر لوں، نہ تم بدلے نہ ہم بدلے نہ دل کی آرزو بدلی. تو کچھ بھی نہیں بدلا نا. وہ سارے جو لوگ جو تھے وہ جو زومبیز ہیں، جن کو اپنا گروم کر کے زومبیز کے طور پہ مختلف جگہوں پہ مسلط کیا گیا. دیکھیے 2 چیزیں ہوتی ہیں، ایک آپ کی نظریاتی ضرورت ہوتی ہے کہ جو کام آپ کر رہے ہیں اس کے اوپر ایک ڈیوائن مہر لگ جائے، مطلب کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے، یا میرا مطلب ہے کہ بھگوان جو ہے یا یسوع مسیح جو ہے وہ اس سے بڑے خوش ہوں گے، تو ڈیوائن مہر لگ گئی، ٹھیک ہے. دوسری یہ ایک نظریاتی ضرورت ہوتی ہے آپ کی روح کی، آپ کے دماغ کی، وہ آپ کو اطمینان دے دیتی ہے. دوسرا ہوتا ہے کہ جس سے آپ کا مالی مفاد وابستہ ہو جائے. اور وہ کیا ہے، کٹن کٹیا سب سے بڑا روپیہ والا صاحب جو ہے، وہ سب سے بڑا روپیہ ہے. روپیہ ایک بہت بڑا مذہب ہے جو دنیا کے اندر پریکٹس کیا جاتا ہے. کیپٹلزم جو ہے وہ سب سے بڑا مذہب ہے. امریکہ کے اندر سے 17% لوگ جو ہے وہ مذاہب کے اوپر عمل کرتے ہیں، باقی 73% لوگ جو ہیں وہ سونے کے بچھڑے کے پجاری ہیں. تو آپ دیکھیں ان کی اکثریت کتنی زیادہ ہے. تو ان لوگوں کو یہ جو زومبیز بنائے گئے، ان کا مفاد بھی ساتھ میں جوڑ دیا گیا، اور اپنے مفاد حاصل کرنے کے لیے اپنے بہن بھائیوں کو بیچ دینا، وطن کے مختلف رازوں کو فروخت کر دینا، امریکیوں کی پاکستان کے اندر شکارگاہ بنا دینا کہ وہ یہاں پہ جب شکار کرنے آئیں تو یہ اس کے ہمراہ ہوں، یہ ان کے ضمیر کے اوپر ذرا برابر بھی بوجھ نہیں ڈالتا، اور وہ اسے گیم کا حصہ سمجھتے ہیں.
اس مائنڈ سیٹ کے لوگ جو ہیں وہ جب روب عمل آتے ہیں تو وہ چیزوں کو اس حد تک لے کے جاتے ہیں. یہ لوگ کون ہیں؟ مانسیرا سے اٹھ کے امریکہ تک پہنچے ہیں اور کس طرح سے پیسے کمائے ہیں اور اب کیا کر رہے ہیں. یہ ہمارا ایک اور موضوع ہے جسے ہم اگلے ولاگ کے اندر ڈسکس کریں گے. فی الحال کے لیے اتنا ہی. اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.